अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। एपैक में चीन का नुमायां किरदार, चीनी तर्ज की जदीदकारी और एशिया पैसिफिक की खुशहाली और इस्तेहकाम पर आलमी बहस। फ़लस्तीन इसराइल तनाज़े के मौजूदा दौर में दोनों अतराफ से हलाकतों की तादाद 12,500 तक पहुंच गई है। और अब खबरें तफसील के साथ। अमरीकी सदर बाइडन की दावत पर चीनी सदर शी जिनपिंग 14 से 17 नवंबर तक चीन अमरीका सदारती इजलास में शिरकत के लिए अमरीका के शहर सैन फ्रांसिस्को जाएंगे और एपैक के 30वें गैर रस्मी समिट में शिरकत करेंगे। 2013 से सदर शी जिनपिंग ने एपैक रहनुमाओं के तमाम गैर रस्मी इजलासों में शिरकत की या इनकी सदारत की और अहम तकारीर की। चीन की तजावीज़ के साथ एशिया पैसिफिक ताउन को फ़रोग़ दिया। चीन की शराकत से एशिया पैसिफिक की तरक्की को फ़रोग़ दिया। चीनी दानिशमंदी के साथ एशिया पैसिफिक इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया और तमाम फ़रीक़ों के दरमियान मुश्तरका तरक्की को फ़रोग़ दिया ताकि एशिया पैसिफिक हम नसीब माशरे की तामीर को फ़रोग़ मिले, जिसमें कुशादगी, जामयियत, इख्तराई तरक्की, रवाबित और जीत जीत ताउन शामिल हो। एपैक ख़ानदान में शी जिनपिंग ने हमेशा खुलेपन, ताउन और तरक्की की अहमियत पर ज़ोर दिया है और तमाम मईशतों पर ज़ोर दिया है कि वो एशिया बहरुल-काहिल के बड़े जहाज़ को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करें। चीन की तरक्की ने एशिया पैसिफिक से फ़ायदा उठाया है और इसने अपनी तरक्की के नताइज को एशिया पैसिफिक को फ़ायदा पहुंचाने के लिए भी इस्तेमाल किया है। चीन गैर मुतज़लज़ल तौर पर एशिया पैसिफिक हम नसीब माशरे की तामीर को फ़रोग़ देगा और एशिया पैसिफिक के इस्तेहकाम और खुशहाली में मज़ीद ताउन जारी रखेगा। अमरीकी सदर जो बाइडन की दावत पर चीन के सदर शी जिनपिंग चीन अमरीका सदारती इजलास और 30वें एपैक रहनुमाओं के इजलास में शिरकत के लिए अमरीका जा रहे हैं। सदर शी जिनपिंग की इजलास में शिरकत चीन की जानिब से एशिया पैसिफिक इक़्तिसादी ताउन को अहमियत देने की मुकम्मल अक्कासी करती है। इस वक्त आलमी मईशत को बहुत से गैर मुस्तहकम और गैर यकीनी अवामिल का सामना है और तमाम फ़रीक़ैन तवक्को करते हैं कि एशिया पैसिफिक मुआशी इंजन का किरदार अदा करता रहेगा और आलमी इक़्तिसादी तरक्की की क़यादत करेगा। फ़िलिपाइन के साबिक सदर, सिंगापुर के एजाज़ी स्टेट काउंसलर, किर्गिज़स्तान के साबिक वज़ीर आज़म और प्रीमावीरा कैपिटल ग्रुप के बानी और चेयरमैन ने एशिया पैसिफिक ताउन को गहरा करने, इलाकाई और आलमी इक़्तिसादी तरक्की को फ़रोग़ देने में चीनी तर्ज की जदीदकारी के अहम किरदार की सताइश की। फ़िलिपाइन की साबिक सदर ग्लोरिया मैकापेगल का ख्याल है कि चीन एक नया तरक्याती मॉडल तश्कील दे रहा है क्योंकि पूरा आलमी निज़ाम तेज़ी से पेचीदा होता जा रहा है और तब्दीली की रफ्तार तेज़ हो रही है। चीन ने साबित किया है कि वो किसी का मद्दे मुकाबिल नहीं बल्कि तरक्याती पार्टनर है। वो तरक्की पजीर ममालिक को मार्केट्स, इमदादी सरमाए और टेक्नोलॉजी फराहम करता है। किर्गिज़स्तान के साबिक वज़ीर आज़म ज़ोमार्त औतरफ़बायफ़ का ख्याल है कि चीन हमेशा खुलेपन के ज़रिए तमाम शराकतदारों के साथ बाहमी फ़ायदामंद ताउन को फ़रोग़ देने के लिए पुरज़्म रहा है। सबसे बड़े तरक्की पजीर मुल्क के तौर पर अगर चीन मिडल इनकम ट्रैप पर कामयाबी से काबू पाता है तो ये दूसरे तरक्की पजीर ममालिक के लिए एक अहम मिसाल कायम करेगा। चीन की जदीदियत की तामीर और आला मयार के तरक्याती मॉडल्स भी तरक्की पजीर ममालिक के लिए एक मिसाली नमूना हैं। चाइना मीडिया ग्रुप के तहत टीवी नेटवर्क CGTN की जानिब से किए गए एक हालिया आलमी ऑनलाइन सर्वे के मुताबिक 86% अफराद का कहना है कि चीन अमरीका ताल्लुकात की सेहतमंद और मुस्तहकम तरक्की को बरकरार रखने के लिए महज अल्फाज काफ़ी नहीं बल्कि बाली इजलास में दोनों ममालिक के रहनुमाओं के दरमियान तय पाने वाले इत्तफ़ाक़ राय को अमली जामा पहनाना होगा। जुलाई में किए गए सर्वे के मुकाबले में इस नज़रिए के हामिल लोगों के तनासुब में 4.1% इजाफा हुआ है। ये सर्वे अंग्रेज़ी, हस्पानवी, फ़्रांसीसी, अरबी और रूसी में CGTN के 5 ज़बानों के प्लेटफॉर्म्स पर जारी किया गया। 24 घंटों के अंदर 10,000 से ज़ायद अफराद ने पोल में हिस्सा लिया। इस साल फरवरी, जुलाई और नवंबर में CGTN ने चीन अमरीका ताल्लुकात पर 3 आलमी ऑनलाइन पोल्स जारी किए जिनमें कुल 70,000 से ज़ायद आलमी नेटिजन्स ने वोटिंग में हिस्सा लिया और अपनी राय का इजहार किया।
امریکی کمپنی کوالکام چین کے چیئرمین منگ پو نے حال ہی میں چائنا میڈیا گروپ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا کہ حالیہ چائنا انٹرنیشنل امپورٹ ایکسپو میں انہوں نے اسمارٹ فون پر جنریٹو اے آئی جدید ترین ٹیکنالوجی کے اطلاق کی نمائش کی ہے۔ جنریٹو اے آئی انسانی تخلیقی ذہنیت کی نقل کرتے ہوئے منطق پر مبنی اور تسلسل کے ساتھ زبان کا متن، تصاویر اور آڈیو جیسے مواد تیار کر سکتی ہے۔ منگ پو نے مزید کہا کہ پہلی ایکسپو میں بھی کوالکام کو کافی ثمرات حاصل ہوئے تھے۔ ایکسپو کے 6 دنوں میں ان کے بوتھ پر 70,000 سے زائد افراد آئے تھے۔ اس کے بعد کوالکام کے ایگزیکٹوز کو ایکسپو کی اہمیت محسوس ہوئی۔ پہلی سے چھٹی ایکسپو تک کوالکام نے تیز رفتار ترقی دیکھی ہے اور چینی مارکیٹ میں ان کے کاروبار کو بڑی وسعت ملی ہے۔ تاحال کوالکام نے 70 سے زائد چینی کمپنیز کے ساتھ سرمایہ کاری کی ہے اور چین میں اس کی مارکیٹ آمدن پوری دنیا کے نصف سے زائد ہے۔ چین کی وزارت صنعت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جانب سے حال ہی میں جاری کردہ تازہ ترین معلومات سے ظاہر ہوتا ہے کہ چین کی نیو میٹیریل انڈسٹری شاندار ترقی اور تیزی کے دور میں داخل ہو چکی ہے۔ رواں سال کے آغاز سے چین کی اس صنعت کے پیمانے میں توسیع ہو رہی ہے۔ صنعتی جدت طرازی کی صلاحیت میں بہتری جاری ہے اور یہ صنعت زبردست ترقی کے تیز رفتار دور میں داخل ہو چکی ہے۔ رواں سال کی پہلی 3 سہمائیوں میں چین کی نیو میٹیریل انڈسٹری کی مجموعی پیداواری مالیت 5 ٹریلین یوان سے تجاوز کر گئی، جس نے ڈبل ڈیجٹ کی ترقی کو برقرار رکھا ہے۔ صنعتی جدت طرازی کی صلاحیت بھی مسلسل بہتر ہو رہی ہے۔ چین نے نئے مواد کے میدان میں 7 قومی مینوفیکچرنگ جدت طرازی مراکز قائم کیے ہیں۔ نئے مواد کے لیے 35 کلیدی سروس پلیٹ فارمز تعمیر کیے ہیں اور نسبتاً جامع جدت طرازی سپورٹ سسٹم تشکیل دیا ہے۔ متعدد اہم کلیدی مواد نے کامیابیاں حاصل کی ہیں اور متعدد جدید ٹیکنالوجیز سامنے آئی ہیں۔ مقامی وقت کے مطابق 12 تاریخ کی شام کو الجزیرہ اور العربیہ ٹی وی نے بتایا کہ غزہ کی پٹی میں 11,180 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں 4,609 بچے بھی شامل ہیں۔ 10 تاریخ کو الجزیرہ کی ایک رپورٹ کے مطابق دریائے اردن کے مغربی کنارے میں 183 فلسطینی ہلاک ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق اسرائیل کی جانب تقریباً 1200 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ حماس کے سیاسی بیورو کے رکن اسامہ حمدان نے 12 تاریخ کو لبنان کے دارالحکومت بیروت میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ وہ عرب اور اسلامی ممالک کے رہنماؤں کے مشترکہ خصوصی سربراہی اجلاس کے جاری کردہ بیان کا خیر مقدم کرتے ہیں، لیکن اس اجلاس میں تنازع کو روکنے کے لیے کوئی میکانزم اور اقدامات نہیں کیے گئے۔ انہوں نے عرب ممالک پر زور دیا کہ وہ غزہ کی پٹی میں فوجی کارروائیاں فوری طور پر بند کرنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالتے رہیں۔ 11 نومبر کو اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے کہا کہ اسرائیل تنازع کے خاتمے کے بعد غزہ کی پٹی پر اپنا مکمل سیکیورٹی کنٹرول عمل میں لائے گا اور اسے فلسطینی اتھارٹی کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ روسی وزارت دفاع نے مقامی وقت کے مطابق 12 تاریخ کو ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران روسی فوج نے کوپنسک، ریڈمن، ڈونیٹسک اور دیگر علاقوں میں یوکرینی فوج کے حملے کو پسپا کر دیا اور یوکرین کے فوجی اہداف پر حملہ کیا۔ یوکرینی فوج کا گولہ بارود ڈیپو، ایندھن ڈیپو، متعدد توپ خانے اور متعدد بختر بند گاڑیاں تباہ ہو گئیں۔ یوکرینی فوج کے 2 ہپو کیمپس، راکٹ لانچرز اور درجنوں UAV کو روک دیا گیا۔ یوکرین کی مسلح افواج کے جنرل اسٹاف کی جانب سے اسی روز جاری کردہ رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں فرنٹ لائن ایریے میں 61 جھڑپیں ہوئی ہیں۔ یوکرین کی فوج نے روسی اہلکاروں، ہتھیاروں اور ساز و سامان، روسی فوج کے گولہ بارود کے ڈیپو پر متعدد حملے کیے اور ایک Kh-59 میزائل کو تباہ کر دیا۔ 12 تاریخ کو اقوام متحدہ کے رابطہ دفتر برائے انسانی امور کی جانب سے جاری کردہ ایک رپورٹ کے مطابق سوڈان میں مسلح تصادم کے باعث تقریباً 61 لاکھ افراد بے گھر ہو چکے ہیں، جن میں 49 لاکھ سوڈان میں جبکہ 12 لاکھ سے زائد وسطی افریقہ، چاڈ، مصر اور جنوبی سوڈان سمیت ہمسایہ ممالک میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق سوڈان دنیا میں سب سے زیادہ بے گھر افراد کا حامل ملک ہے، جو جدید تاریخ میں سنگین ترین انسانی بحرانوں میں سے ایک ہے۔ یاد رہے کہ سوڈان کی مسلح افواج اور ریپڈ سپورٹ فورسز کے درمیان 15 اپریل سے دارالحکومت سمیت دیگر علاقوں میں تصادم جاری ہے، جو ملک بھر تک پھیل رہا ہے۔
یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔